लिमन इत्तका, गुनाह उस पर नहीं है जो मुत्तकी हो। और जो गुनाहगार है, मिना में भी गुनाह करता है, गीबतें करता है या दीगर हुकूक को जाया करता है, वो तो गुनाहगार है। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरो। वअलमु, और खूब जान लो, अन्नकुम इलैहि तुहशरून, बेशक तुम अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाओगे। वमिनन नास मन युअजिबुका कौलुहु फिल हयातिद दुनिया, बाज लोग ऐसे हैं दुनिया की जिंदगी में तुम्हें उनकी बातें बड़ी मीठी लगती हैं, जबान के बड़े मीठे हैं। वयुशहिदुल्लाह अला मा फी कल्बिही, और अल्लाह को गवाह बनाते हैं इस बात पर कि उनके दिल में सच्चाई है। कसमें खाते हैं, जबान के बड़े मीठे हैं, मगर कुरान फरमाता है कि अगर तुम्हें जिंदा रहना है तो कुछ पहचान पैदा करो। वह हुआ अलद्दुल खिसाम, कुरान फरमाता है हालांकि वो सख्त झगड़ालू हैं, फसादी लोग हैं, मगर ऐसा फ्रॉड करते हैं कि बंदा उनके जाल में फंस जाता है। वह इदा तवल्ला सआफिल अर्दी, और जब वो फिरते हैं तो कोशिश करते हैं जमीन में, लियुफसिद फीहा, ताकि वो जमीन में फसाद करें। वह युहलिकल हर्थ वन नस्ल, और वो खेती और जानवरों को हलाक कर दें। वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद, और अल्लाह फसाद करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। इस आयत से वाज़े तौर पर हमें सबक दिया गया कि इंसान कुरान और हदीस के नूर से मुनव्वर हो जाए और आंखें बंद कर कर हर एक पर एतमाद और भरोसा न कर ले। वह इदा, और जब قيل له اتق الله, ऐसे लोगों से जो फसादी हैं उससे कहा जाए अल्लाह से डर, गुनाह न कर, اخذته العزة بالاثم, तो उसे गुनाह की जिद और चढ़ जाती है। आज भी ऐसे लोग हैं, उन्हें समझाएं अल्लाह से डरो, गुनाह ना करो, और जिद्दी हो जाते हैं। ऐसे लोगों का अंजाम क्या है कि जिन्हें समझाया जाए तो समझने के बजाय और जिद्दी हो जाए, उलझने लगे। فحسبه جهنم, उनकी सजा के लिए जहन्नम काफी है। ولبئس المهاد, और जरूर जहन्नम बहुत बुरा ठिकाना है। अल्लाह ताला हमें नसीहत की बातें सुनकर झुक जाने और अमल की तौफीक अता फरमाए। ومن الناس, और बाज लोग, من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله, बाज लोग ऐसे हैं कि अल्लाह की रिजा को हासिल करने के लिए अपना सब कुछ, यहां तक कि अपनी जान का नजराना भी दे देते हैं अल्लाह की रिजा को हासिल करने के लिए। हजरत सुहैब रूमी रदी अल्लाह तआला जब हिजरत के लिए निकले तो आप काफी मालदार थे, काफरों ने आपका पीछा किया, आप रुक गए और आपने काफरों से कहा कि तुम जानते हो कि पूरे अरब में मुझसे बेहतर कोई तीर अंदाज नहीं, मेरे पास 100 तीर हैं और हर तीर पर एक आदमी को मैं कत्ल कर दूंगा। तुम जानते हो कि 100 आदमियों के कत्ल हो जाने के बाद फिर मेरे पास तलवार है और मुझसे बेहतर तलवार चलाने वाला तुम में कोई नहीं है। मेरी जब तलवार चलेगी, जब तक तलवार टूट ना जाए, तुम मेरे करीब नहीं आ सकते। तो इतना बड़ा नुकसान तुम करोगे, फिर मुझे पकड़ोगे और मुझे हिजरत से रोकोगे, तो मैं तुम्हें एक पेशकश करता हूँ। काफिर बोले, क्या पेशकश करते हैं? तो हजरत सुहैब रूमी रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मुझे हिजरत करने दो, अल्लाह की राह में जाने दो और मेरा सारा माल ले लो। तो उन्होंने कहा कि कहाँ से लें? अपने फरमाया, मैं तुम्हें जगह बता देता हूँ, उस जगह पर मैंने अपना माल दफन किया है, वहां जाकर ले लो। आपने जगह बताई, काफिर रवाना हो गए और आप हुजूर की बारगाह में पहुंचे। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह आयत करीमा पढ़ी और फरमाए, ये तुम्हारी तिजारत अल्लाह को बड़ी पसंद आई कि तुमने हिजरत की खातिर अपने माल को कुर्बान कर दिया। अब यहाँ पर एक चीज काबिले गौर है कि मुसलमान कितने सच्चे थे कि काफिरों ने ये वहम नहीं किया कि सुहैब रूमी झूठ बोल रहे होंगे। ये भी तो सोच सकते थे कि हम मक्के जाएंगे, वहां पर वो चीज ही ना हो, लेकिन मुसलमान झूठ बोले इसका तसव्वुर था ही नहीं। हदीस पाक में भी है कि मुसलमान दीगर गुनाह कर सकता है मगर झूठ नहीं बोल सकता। अल्लाह ताला ने झूठ से महफूज फरमाया। वल्लाहु रऊफ बिल इबाद,
اور اللہ اپنے بندوں پر مہربان ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والوں اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ۔ اس کا شان نزول یہ ہے کہ کچھ یہودی لوگ تھے وہ مسلمان ہو گئے، مکمل مسلمان ہو گئے، مگر ان کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ ہم اسلام تو لے آئے ہیں لیکن یہودی مذہب کی جو رسومات ہیں اور وہ رسومات اسلام سے نہیں ٹکراتی، وہ ہم ادا کرتے رہیں اور مسلمان بھی رہیں۔ مثلا ہفتے کے دن ان کے یہاں شکار کرنا، کوئی کاروبار کرنا حرام، اسلام میں جائز ہے، لیکن ہفتے کے دن کاروبار کرنا کوئی فرض تو نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم ہفتے کے دن کاروبار نہیں کریں گے۔ اسی طرح اونٹ کا گوشت کھانا اور اونٹنی کا دودھ پینا ان کے مذہب میں حرام تھا، تو انہوں نے کہا اسلام میں یہ پینا کوئی فرض واجب تو نہیں ہے، ہم نہیں پیئیں گے۔ تو اس طرح یہودیت کی بھی بعض باتیں، بعض رسم و رواج اور بعض تہذیب کو ہم اپنائیں گے۔ یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، تمہارے اوپر یہودی کوئی اثر باقی نہیں رہنا چاہیے۔ یہ آیت کریمہ آج ہمارے لیے بھی نصیحت ہے، یہ بھی بڑے عجیب ہم مسلمان ہیں کہ ہم ہیں تو مسلمان مگر ہمارا لباس کافروں جیسا، ہماری شادی بیاہ کی رسم و رواج ہندوؤں جیسی، ہمارے بال کا اسٹائل کسی کافر فلم ایکٹر جیسا۔ تو یہ ساری رسومات اور تہذیب و کلچر جو ہم نے کافروں کے اپنائے ہوئے ہیں، اس کو چھوڑ کر حضور کی سنت کے مطابق پورے اسلام میں داخل ہو جائیں۔ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، اور شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو، یہ تو شیطان کا وار ہے کہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ کچھ یہودی باتیں بھی لے لو، ان کی تہذیب بھی اپنا لو۔ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، بے شک شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ، پھر اگر تم پھسل گئے اس کے بعد کہ تمہارے پاس روشن نشانیاں آ گئیں اور تم گناہوں میں پڑ گئے، فَاعْلَمُوا، پس خوب جان لو، اَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، بے شک اللہ غالب ہے حکیم ہے، وہ عذاب دینے پر قادر ہے۔ یہ لوگ گناہوں سے توبہ کیوں نہیں کرتے؟ حَلْ يَنظُرُونَ، کس چیز کا وہ انتظار کر رہے ہیں، کب وہ توبہ کریں گے؟ إِلَّا أَن يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي غُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ، کیا اس وقت توبہ کریں گے جب اللہ کا عذاب چھائے ہوئے بادلوں میں آ جائے، وَالْمَلَائِكَةُ، اور عذاب کے فرشتے اتر جائیں، وَقُضِيَ الْأَمْرُ، اور معاملہ ختم ہو جائے، مہلت ختم ہو جائے، کیا اس وقت توبہ کریں گے؟ ہمارے لیے بھی نصیحت ہے، ہم قرآن و حدیث پر کیوں عمل نہیں کرتے، ہم توبہ کیوں نہیں کرتے؟ کیا ملک الموت جب نظر آئیں گے اس وقت توبہ کریں گے؟ حالانکہ اس وقت تو توبہ قبول نہ ہوگی۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ، اور اللہ ہی کی طرف تمام معاملات لوٹائے جائیں گے۔ سل بنی اسرائیل، بنی اسرائیل سے پوچھو، کم آتیناہم من آیا، ہم نے کتنی انہیں نشانیاں عطا فرمائیں، ایسی نشانیاں بینہ جو بالکل واضح تھی، مگر انہوں نے ان نشانیوں سے عبرت حاصل نہ کی۔ وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ، اور جو کوئی اللہ کی نعمت تبدیل کرے، جیسے انہوں نے کیا کہ توریت اور انجیل میں تبدیلی کر دی، مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ، بعد اس کے کہ وہ اللہ کی نعمت اس کے پاس آ گئی، پھر اس کو وہ چینج کر دے، فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، پس بے شک اللہ شدید عذاب دینے والا ہے۔ کافر لوگ کیوں توبہ نہیں کرتے اور کیوں وہ آخرت کو ترجیح نہیں دیتے؟ کیوں وہ قبر و آخرت کی فکر نہیں کرتے؟ کیوں انہیں موت نہیں ڈراتی؟ فرمایا وجہ یہ ہے، زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، کافروں کے لیے دنیا کی زندگی آراستہ ہو گئی، وہ دنیا کے لیے جیتا ہے، دنیا کے لیے مرتا ہے۔ یہ تو کافروں کا حال تھا اور ہے، آج کے مسلمانوں کی اکثریت کی بھی حالت یہی ہو گئی۔ وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، اور وہ غریب مسلمانوں کا مذاق اڑاتے ہیں، یسخرون کے معنی مذاق اڑاتے ہیں، من الذین آمنوا، ایمان والوں کا،
یہاں مراد غریب مسلمانوں کا وہ مذاق اڑاتے ہیں، یعنی ان کے لیے بلندی کا ذریعہ مال بن گیا، اب جو مالدار ہے ان کی نظر میں عزت والا ہے، اب جو غریب ہے چاہے وہ متقی اور پرہیزگار ہو، چاہے وہ کس قدر دینی طور پر کس قدر مقام پر ہو، ان لوگوں کے نزدیک اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، مذاق اڑاتے ہیں غریب مسلمانوں کا، لیکن دنیا کا نظام ہے، اللہ تعالیٰ کبھی کبھی کافروں کو بہت مال دیتا ہے اور کبھی کبھی مسلمانوں پر آزمائشیں آتی ہیں، یہ تو دنیا کا نظام ہے، لیکن آخرت میں کامیاب کون ہوگا؟ والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ، اور وہ لوگ جو متقی ہیں قیامت کے دن وہی غالب ہوں گے، وہی کامیاب ہوں گے، واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اللہ جسے چاہتا ہے بلا حساب روزی عطا فرماتا ہے۔